واقعے اپڈیٹ کندا سے حالہ مواتی خبر پہنچائیں جاسے جتے پولیس زیادت ان خلاف گوٹھانن پارا قومی شاہراہ تے ہنل دھڑو بن کلاکن کھا پوئے ختم کیا ویو ہے عام خبر اواں سان شیئر کیوں پیا واں کے اپڈیٹ کیوں پیا حالہ مواتی خبر پہنچاؤں پیا پولیس زیادت ان خلاف گوٹھانن پارا قومی شاہراہ تے ہنل دھڑو بن کلاکن کھا پوئے ختم کیا ویو ہے بالکل ناظرین حالہ ماما کے خبر ڈیو پیا جتے قومی شاہراہ تے گوٹھانن پارا دھڑو ہے ویو ہو جو بن کلاکن کھا پوئے ختم تھی ویو ہے ودیکا اپڈیٹ معلوم کرداسی اسا سا ٹیلی فون لائن تے موجود ہے کے ٹی این نیوز رپورٹر الطاف میمر جی الطاف ودیکا اپڈیٹ کجو جی بالکل سکھاس وفا قومی شاہراہ تے جکا چوہان برادری انہن پارا پولیس دے زیادہ تر خلاف جکا ہے قومی شاہراہ تے دھڑو ہلی نیشنل ہائی وے کے بلاک کیو گئے ہو دھرنے دوران جکا شدید چھپتان والی صورت آلی پولیس جا عملدار بوتے پہنچل ہویا ان جکو آئے تو مظاہرین سان گالیوں کرے دھرنو ختم کرنے جو منتوں کہیں پر جکے مظاہرین ان جو چون ہوئے تو جیسا ہی جکے ذمہ وار پولیس عملدار ہیں انہوں نے خلاف کاروائی نہ تھی لی جیسا ہی دھرنو ختم نہ تھی جاتی انہوں جو الزام ہو تو سی آئی پولیس جکو آئے انہیں جو جو نوجوان ہے نادر جوہان جو ہے ان کے پولیس موبائل جو ٹکر ہنی بے گناہ ان جو پیچھوں کرے ان کے زخمی کیا ان کے خلاف کیس داخل کیا وے لاگی تو ہی بن کلاکن تھی دھرنو جاری رہے ہو جن میں مسافر اذیت گزر رہا ہوا سمے مہو اتنے جو ہے سو موجود ہے عورتوں مرد بال ان کا وقت بن کلاکن کے دھرنے کا ایس ایس پی مچاری آفس گجو کی مداخلت انصاف کی یقین دہانی کا ان وقت دھرنو ختم کیا ویا ہے جتوڑک ٹریفک جو ہے ان مل تھی جام ہے سمے گاڑی بیجی وجن سبب ٹریفک جو جی روانی ہے وہ معمول سے نہ تھی سکی ہے مگر ان وقت پولیس جو ہے بن کلاک کی جدوجہد کا دھرنو ختم کرانے میں جو ہے سو کامیاب وئی ہے گوٹھان کے جو ہے سو ایس ایس پی مچاری پارا یقین دہانی کرائی ہوئی تو خان انصاف سے جو ذمہ وار پولیس عملدار کے خلاف کاروائی تھی جو گرفتار مانو وہ بھی جی بے گناہ ان کے آزاد کیا ویسے ایس ایس پی جی یقین دہانی کا وقت دھرنو ختم کرے جو ہے سو ٹریفک کے بحال کیا ویا ہے ٹریفک لاگی تو بن کلاکن تھی نیشنل ہائی وے بند ہونے سبب جی پڑھے کے معمول تو نہ تھی سکی ہے مگر ان وقت دھرنو جو ہے وہ ختم تھی چکا ہے جی الطاف میمر اپڈیٹ کرنے لائے واچی بڑی مہربانی خبر